ترمي مولا من خوش نصیب من جڑا رہتا کیوں میں میری اماں رو باپ کی سنت ہے پھر سال کا ہے مولا جبرائیل کی کریے کے کام بات پر میں ان کو تو زیادہ خوش نصیب میری دادی زینب کی سنت اللہ اکبر آج سے سوال سے اوسا سوال پوچھنا ہے پوچھا مولا کتنے مجبوری تو آج نہیں آتی مجھے سے جیسے بندے آتے جڑے نہیں ہو سکتے جنہوں آج نہیں آتے مولا انہوں نے مسلم پر موت ہے مجلس پیٹھ نہیں ہو سکتے مولا نڑا ایک سونا سے مفتر سر جائے جب آپ پاس کوئی بات نہیں کوئی جبر نہیں ہے ضرورت دستی نہیں جنہوں آج نہیں آنے چلو جتنی دیر مجلس سے بیٹھا رہے سوچ سکتا رہے ہیں ایسے والے کار کو جو تو کیا بات کیا بات سونے کی بات ہوگی سونے ہیں سلا گئے اللہ ہو میرے پر میں نے سجا میرا بچہ کئی سجا کہ میں ہر پر کیا دے مت پیش پڑھ رہے ہیں سب ہے اب مت پیش ہی دے پرانے کا سارا پیچلو پیش کا نام آیا ہے جی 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 تب نے پیش اٹھی سجا بچہ آپ راگ رہے ہیں ایک کے لئے کہہ کے پیش ہی جائے گا تو بات پہی ہے ہر پر کیا دے مت بے بارس کیوں میں میرا انتظار Yeah.
اللہ بیٹا بھی سجاد جس اس
لبيب عسكر ماري السجاة الله تعالى عمر جسم روبتي عن السجاة بيسر دي حالت كيفية قلتان جناب السجاة سوط ريا بيسر دعوة ميرا رفعي شاي بولي عن بيبي پوچھي السجاة اس كيرية رسمان بيا کرے گا اممہ Ah!